کہ ایک دن اللہ نے کھڑا کر دینا ہے. پھر ایک اور آواز آئے گی, ثم نفخ فیہ اخرى. میں نے پہلے آواز سنائی, پہلا دھماکہ, ابھی آواز ہے دوسرا دھماکہ, ثم نفخ فیہ اخرى فإذا هم قیام ینظرون. پھر ایک اور آواز آئے گی, پتہ نہیں کتنا زمانہ گزرے گا, اللہ کے نبی نے بھی نہیں بتایا, اللہ نے بھی نہیں بتایا کہ یہ وقفہ کتنا ہوگا, چند گھنٹے, چند مہینے, چند سال یا چند ہزار سال, وہ جانے, اس کا رسول جانے. لیکن جب اللہ زندہ کرنے کا ارادہ کرے گا تو پہلے اللہ ملائکہ کو زندہ کرے گا, فرشتوں کو, اسرافیل, سور پکڑائے گا. سور کا یہاں سوراخ ہے, اس میں اللہ تعالیٰ ساری روحوں کو ڈال دے گا, ساری ایمان والوں کی روح نورانی ہوگی اور کافر مشرک کی روح کالی ہوگی. پھر اس سے پہلے اللہ زمین کو, یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات, نئی زمین بچھے گی, نئے آسمان بچھے گے. اللہ زمین پر 40 دن بارش برسائے گا, 40 دن فوار, ہلکی ہلکی بار, یہ بارش سبزہ اگاتی ہے, وہ بارش کیا کرے گی, ہماری ہڈیاں اگائے گی, ہڈیاں. اور دنیا میں کتنے خرب خرب انسانوں کی ہڈیاں ہیں, وہ کیا قادر شہنشاہ ہے, مجال ہے میرا یہ نوخن کہیں اور چلا جائے, یہی مجھے لگائے گا, یہی ہڈی میری واپس کرے گا, میرا ہی دل واپس آئے گا, میری آنکھیں واپس آئیں گی, ڈھانچے بنیں گے, ڈھانچے بنتے جائیں گے. 40 دن میں سب ڈھانچے مکمل, شیر, چیتے, گیدڑ, بھیڑیے, انسان سب, جنات سب. پھر وہ یوں سور اٹھائے گا, اللہ اس میں روحیں ڈالے گا, پھونک مارے گا, تو ایسے پروانوں کی طرح روحیں نکلیں گی اور ہر انسان کے ناک میں داخل ہوں گی. اور یوں چلتے چلتے جو ہی پاؤں کے انگوٹھے کو روح ٹچ کرے گی, ایک دم قبریں یوں کھلیں گی اور یہ نکلیں گے. واقترب الوعد الحق, وہ وعدہ حق قریب آ گیا, اور ایک دم قبریں پھٹیں گی اور وہ نکلیں گے. کیسے نکلیں گے؟ ایک دم کہیں گے, یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا, مر گئے, یہ کس نے اٹھا دیا؟ یہ کون کہیں گے؟ نافرمان کافر, نافرمان. اس کے جواب میں ایمان والے مرد عورت کہیں گے, ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, یہ وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی. ہائے, پھر ہانکا جائے گا, ننگے بدن, کیا مرد کیا عورت, میدان محشر میں سب کو اللہ اکٹھا فرمائے گا. پھر سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کپڑے پہنائے گا, پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑے پہنائیں گے, پھر اللہ تعالیٰ سارے نبیوں کو کپڑے پہنائیں گے, پھر بتاؤں, پھر اللہ مؤذن کو کپڑے پہنائے گا. ایہ جسے تم 2 ٹکے کا نہیں سمجھتے ہوں, جو 2 ٹکے کا ملازم ہوتا ہے مؤذن, 4 نمبر پر مؤذن کو کپڑے پہنائے جائیں گے. پھر اللہ جسے چاہے گا پہنائے گا, علماء ہیں, شہداء ہیں, متقی ہیں, نیک ہیں, عابدات ہیں, عابدین ہیں, مسلمین ہیں, مسلمات ہیں, مومنین ہیں, مومنات ہیں, قانتین ہیں, قانتات ہیں, صابرین ہیں, صابرات ہیں, صادقین ہیں, صادقات ہیں. پھر اللہ اس کے بعد جس کو چاہے گا پہنائے گا, اور جس کو چاہے گا مسلسل اللہ تعالیٰ ننگا کھڑا کرے گا. آج فیصلے کا دن ہے, وامتاز الیوم ایہا المجرمون, آج میرا اللہ کہے گا مجرم الگ ہو جاؤ. آج یزیدی لشکر الگ ہو جائیں اور حسینی لشکر میرے قافلے کے نیچے آ جائیں. آج ظالم فرعون, نمرود, حامان, شداد ایک طرف, آج مظلوم, نیک, متقی, عابدات, زاہدات, آ جاؤ, آ جاؤ, آ جاؤ, آج میرا عرش کا سایہ ہے. اللہ چاہتے تو یہاں بھی کربلائیں روک دیتے, اللہ چاہتے تو یہاں بھی حسین جیسی پاکیزہ ہستیوں کا خون نہ گرتا, گردنیں نہ کٹتی, لیکن یہ کائنات امتحان کی جگہ ہے, یہاں مشقت کی گھاٹیوں سے گزر کر اللہ ملتا ہے. سوتے سوتے, کھاتے کھاتے, پیتے پیتے